چلو چلو کی جو منزل ہماری کلکتو اٹل ارادہ ہمارا یہ قافلہ آپ تو امیر قافلہ سالار جناب آغا علی امیر قافلہ سالار جناب آغا علی اے تارم کا اجالا یہ قافلہ آپ کو یہ تارم کا اجالا یہ قافلہ آپ کا آپ کا خیال بہت شکریہ یہ سب ٹی وی کے نیوز رپورٹر رجب قمر جائیں کہیں جو بھی ہو انجمن پیدران کے دفتر میں تشریف لائے رجب قمر آپ کو جلدی دفتر کی دے گا انجمن تاجران کے دفتر میں تشریف لائیے کوئی خوش ہو کی نہ ہو اپنے من میں ہم خوش ہے محبتوں سے بڑے انجمن میں ہم خوش ہے وہ کیوں رہ رہے کہ گلگستان کے لوگ ناراض ہیں ہمارے طرف آنا چاہ رہے پر پروپیگنڈا کر رہے ہیں کوئی خوش ہو کی نہ ہو اپنے من میں ہم خوش ہے محبتوں سے بڑے انجمن میں ہم خوش ہے جلے پہاڑ ہو کی برف کا گلے سر ہو وطن وطن ہے بس اپنے وطن میں ہم خوش ہے تو ہم ناراض ہیں ہم تمہارے پاس تو پیشاب کرنے کے لیے نہیں آئیں گے